ٹھٹا سندھ کا قدیمی دارالحکومت۔ ویسے تو پاکستان کے ہر صوبے ہر شہر کی ایک اپنی اہمیت اور تاریخ ہے، لیکن حیدرآباد سے 95 کلومیٹر کے مفاصلے پر واقعہ اس ٹھٹا شہر کی ایک اپنی تاریخ ہے۔ یہ شہر اپنے آثار قدیمہ سے خود اپنی اہمیت بیان کرتا ہے۔ ٹھٹا شہر سے 25 کلومیٹر پہلے کینجھر جھیل واقع ہے۔ جہاں بات ٹھٹا کی ہو وہاں کینجھر جھیل کا ذکر ضرور آتا ہے۔ ٹھٹا شہر کی تاریخی عمارتوں میں سب سے نایاب عمارت مغلیہ دور کی شاہجہاں مسجد ہے۔ ٹھٹا شہر سے 2 کلومیٹر کے مفاصلے پر ایشیا کا سب سے بڑا قبرستان مکلی نام سے جانا جاتا ہے۔ اس قبرستان میں 9 لاکھ کے قریب موجود قبریں ہیں۔